बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। पिंडी की ज़बरदस्त प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। उसके बाद बहुत अहम पेशरफ्त हो गई। उसकी कुछ अपडेट्स हैं। इमरान खान साहब की जानिब से बड़ा तगड़ा जवाब आया है सर। इस बार तो उन्होंने कहा मैं यज़ीदियत के खिलाफ खड़ा हूं और किसी को कोई गलत फहमी है तो वो दूर कर ले। उसकी तफसील मैंने आपको बतानी है। इसके अलावा अदालती महाज पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बड़ी कामयाबी मिली है। कुछ और अहम भी खबरें हैं और स्पेशली डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे जिन दो सवालों के ऊपर फोकस था ना, उससे भी बहुत सी चीजें अया हो चुकी हैं। यानी बहुत सी चीजें क्लियर हो चुकी है। तो आपके सामने अगर मैं रखूं तो सबसे पहले खबर जरा पहले ये रखता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बाकायदा तौर पर जिले इंतजामी की जानिब से एनओसी जारी कर दिया गया है। 8 सितंबर को उनको जलसा करने की इजाजत है। ठीक है जी। और चाहे इसके कि जो वो जगह मांग रहे थे वो जगह तो खैर नहीं दी गई जो आइडियल प्लेसेस थी, लेकिन बहरहाल जिला इंतजामिया ने जलसे की इजाज़त दे दी है। पसवाल रोड है जी, संज्ञानी का ये पार्क है, जगह है, मैदान है, जो कुछ भी है, वहाँ इनको इजाज़त मिली है। तकरीबन 350 कनाल की ये जगह है। 350 कनाल की ये जगह है, जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक चैलेंज के तौर पर लिया हुआ जी। और अब ये देखना है कि एनओसी भी मिल गया। अब पंजाब का एनओसी कैसे मिलेगा? जो पंजाब के रास्ते बंद किए जाते हैं, जो मोटरवेज बंद की जाती हैं, जो जीटी रोड्स बंद किए जाते हैं, यानी जिन जिन का ताल्लुक यानी पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से और उन्होंने इस्लामाबाद की तरफ काफिले लेके जाने, वहां क्या होता है? क्योंकि इससे कबल हमने देखा कि फौरन से पहले पहले दफा 144 जरूर नाफिज कर दी जाती है। अब इस एनओसी से अंदाजा होगा कि क्या ये सिर्फ जिले इंतजामिया का एनओसी है या ये एक बड़े ऑस्पेक्ट पर एक एनओसी है जो हर लिहाज से दिया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना जो आईनी हक है, जो अपना कानूनी हक है, जो आज़ादी इज़हार राय है, उसको वो अपना कंप्लीट कर सकती है। वो पता चल जाएगा। साथ इससे इस बात का भी अंदाजा में हो जाएगा, चाहे इसके कि डीजीआईएसपीआर ने कहा कि हमारा तो किसी किस्म का कोई ताल्लुक ही नहीं है, ना जलसा कैंसिल कराने से, ना जलसे की वोट देने के हवाले से। ये तो ज़िले इंतजामिया का मैटर था, तो इसमें हमारी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमें बहरहाल इस बात का भी अंदाजा हो जाएगा कि अगर ये दफ़ा 144 नहीं लगी तो कम से कम इस बात का अंदाजा हो जाएगा कि ये एक ब्रॉडर एस्पेक्ट पे ये एनओसी जारी हुआ है। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो अपना पावर शो करने की इजाज़त होगी, चाहे इसके कोई टूल्स डिफरेंट तरीके से जो इस्तेमाल हो रहे होंगे वो तो हो रहे होंगे। और इस चीज़ की भी क्लेरिफिकेशन हो जाएगी कि जो 22 अगस्त का जलसा है ना, वो कुछ शराइत की बिना पर ही मुलतवी किया गया था, जिसको 8 सितंबर के अंदर अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कंडक्ट करने जा रही है। बहरहाल 41 शराइत के साथ ये इजाज़त मिली है जी। 4 बजे जलसा कर रहे हैं इन्होंने और शाम 7 बजे इसका अख्ताम करना है जी। और धरने की इजाज़त नहीं होगी। कारकुनान को हर सूरत रात को वापस जाना है, ये जिम्मेदारी होगी जी। अंदरूनी जो सिक्योरिटी होगी जलसे की, तो वो पीछे की जो इंतजामिया उनके जिम्मे होगी, ऑर्गेनाइजर्स की जिम्मेदारी होगी। और ना ही रियासत मुखालिफ को नारा लगाया जा सकता है, ना ही तकरीर की जा सकती हैं। और बस ये है। तो बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए डू और डाई की सूरत हाल है। ये 8 सितंबर इतना बड़ा ये इम्पैक्ट अगर क्रिएट कर दे कि वो कहते हैं ना, आवाज़ खल्क नकारा खुदा है, वो इम्पैक्ट बड़ा मैटर करता है। अवाम कहाँ खड़ी है, अवाम क्या सोच रही है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस जलसे को उस तरीके से ले रही है। यही वजह है कि अभी मैं इमरान खान साहब की जब आज जो गुफ्तगू हुई उससे मुतल्लिक आपको बताऊंगा, तो उसमें इमरान खान साहब ने कहा है कि 8 फरवरी को माएँ बहनें बेटियां निकली थी ना, तो 8 सितंबर को भी मुझे माओं का उसी तरह निकलना चाहिए और मुझे बाकायदा तौर पर इस्लामाबाद का ही जलसा 8 सितंबर का कामयाब करके मुझे बताएं। खैर बाकी आगे चल के मैं उसकी डिटेल भी बताया था। अब आऊँ ज़रा, मैंने डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस उसका हम जिक्र डेफिनेटली करना है। और फौज की कारकर्दगी के हवाले से ये एक ब्रीफिंग थी, बलूचिस्तान की सूरत हाल, उसके ऊपर अफगान तालिबान, उनका किरदार क्या है, फितनतुल खवारिज, जी हाँ, उन सब का जिक्र हुआ और पाक फौज की कारकर्दगी पर तफसील ब्रीफ दी गई। मगर असल बात जो आज की तारीख में आवाम जानना चाहती थी, वो कुछ सवालों के अंदर बात हो गई। मैंने कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस थोड़ी थी, लेकिन जो सवालों का सेशन था वो बड़ा दिलचस्प और तवील था। और वो जो सेशन होता है ना, वही असल चीज़ होती है कि चीज़ें क्लियर की जाती हैं। बहुत से साथियों को बहुत सी चीज़ों का पहले से अंदाजा भी होता है कि हमने सवाल करने क्या है। तो असल बात वही जो अवाम सुनना चाह रही है, और वो थी जनरल फैज़ हमीद साहब के कोर्ट मार्शल से मुतल्लिक। और टॉप सिटी का मामला है ना, तो या टॉप सिटी का ही मामला है या पस पर्दा कुछ और चीज़ें भी चल रही हैं, ये मुझे भी इस पर इंटरेस्ट था। इमरान खान साहब के खदशात कि उनको फौजी तहवील में ले लिया जाएगा, फौज इस तरह की इंटेंशन रखती है, वो एक बड़ा था। इसके अलावा ये भी एक मुतवक्के बहस तो चल रही है ना इस टाइम।
تو ان تمام چیزوں کی تشریح ختم ہوئی. تو میں چیزیں آپ کے ذرا سامنے رکھتا ہوں تو پھر ہم ذرا اس پہ بات بھی کر لیں گے. سب سے پہلے ایک سوال جس کے جواب پر تمام سوال ہی ختم ہو گئے. پھر ایک ایسا سوال جس کے جواب پر تمام سوال مر گئے یار. بالکل ایسا ہو گیا، یعنی سمجھ میں آ گیا کہ بھائی کہاں پوزیشن، اس اینڈ پہ پوزیشن کو کس طریقے سے لیا جا رہا ہے. ہمارے اور آپ کی سب صرف خام خیال یہی ہے. اصل چیز جو ادھر دیا جا رہا ہے وہ کیا ہے؟ ڈی جی آئی ایس پی آر نے جس کا جواب دیا وہ کہتے ہیں پاکستان آرمی ایک قومی فوج ہے، اس کا کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے. اوکے، انہوں نے کہا نہ ہی فوج کسی سیاسی جماعت کی مخالف ہے اور نہ ہی طرفدار ہے. پاک فوج کے خود احتسابی کے عمل سے ترغیب لیتے ہوئے دیگر اداروں کو بھی خود احتسابی کا عمل اپنانا چاہیے. یعنی ہم ایک بار مثال قائم کرنے لگے ہیں جنرل فیض حمید صاحب کے اس کورٹ مارشل کے حوالے سے. انہوں نے کہا رہی بات قومی سلامتی کی، اس پر کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی، میں نے کوٹ اینڈ کوٹ کر دیا کہ پاک فوج ایک قومی فوج ہے، اس کا کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے اور نہ ہی فوج کسی سیاسی جماعت کی مخالف ہے اور نہ ہی طرفدار ہے. ٹھیک ہے جی. قومی سلامتی پر انہوں نے جب بات کی تو اس کے علاوہ انہوں نے کہا جنرل فیض حمید صاحب سے متعلق انہوں نے کہا ٹھوس شواہد ہیں اور فیض حمید کے خلاف کورٹ مارشل کی کارروائی شروع کی گئی ہے اور فوج میں کوئی شخص ذاتی مفاد کے لیے کسی سیاسی جماعت کے ایجنڈے کو پروان چڑھاتا ہے، ذاتی مفاد کے لیے کسی سیاسی جماعت کے ایجنڈے کو پروان چڑھاتا ہے تو پاک فوج کے احتساب کا عمل حرکت میں آ جاتا ہے. بات ٹاپ سٹی کی ہو رہی ہے، وہ سیاسی جماعت کے ایجنڈے کی بات کر رہے ہیں. حالانکہ ٹاپ سٹی اس وقت تھا جب وہ ڈی جی آئی ایس آئی نہیں تھے، تب وہ ڈی جی سی تھے. اگر اس وقت کارروائی کر دی جاتی نا ان کو جاب میں ہوتے ہوئے تو میرا خیال ہے فیض حمید والا اتنا ہوا کھڑا ہی نہ ہوتا، یہ ساری چیزیں نہ ہوتی اگر اس وقت ادارے نے خود احتسابی کا عمل اس وقت شروع کیا تھا یا اس وقت کی کمپلین تھی. بہت سے صحافی اس وقت بھی رپورٹ کر رہے تھے ٹاپ سٹی والے سارے معاملے کو. نہیں تو حامد میر صاحب کے پاس چلا جائے، دیگر کئی صحافی اسلام آباد کے رپورٹ انہوں نے کیا تھا. اگر اس وقت ہی خود احتسابی اگر تھوڑی شروع ہو جاتی نا، ان خبروں کے اوپر ہی تھوڑا دھیان دے دیا جاتا، تو میرا خیال ہے کہ آج فیض حمید جیسا داغ نہ برداشت کرنا پڑتا پاک فوج کو، کیونکہ اچھی بات تو نہیں نا کہ ان ادارے میں سے پیسہ بندہ نکلے. تو انہوں نے کہا فوج میں کوئی شخص ذاتی مفاد کے لیے کسی سیاسی جماعت کے ایجنڈے کو پروان چڑھاتا ہے. کنیکٹ کریں جی آپ ان کو فیض حمید صاحب کو. انہوں نے کہا پاک فوج کا احتساب کا عمل فوراً حرکت میں اس وقت آ جاتا اگر کوئی سیاسی جماعت کے لیے اپنے آپ کو استعمال کرواتا. جی وزیروں نے کہا فیض حمید پر کورٹ مارشل کی کارروائی شروع ہو چکی ہے اور ایک سوال پر کہ بھئی عمران خان صاحب کو یہ خدشہ ہے اور اس خدشے کا جواب دیں کہ ان کو فوج کی تحویل میں لے لیا جائے گا، تو اس کو بھی انہوں نے کلیئر کیا اور میرے نظر میں تو وہ واضح بھی کر گئے. انہوں نے کہا اگر کوئی بھی سیاستدان فوج کی کسی بھی رینک کے افسر جس پر آرمی ایکٹ لاگو ہوتا ہے اس کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کرے، یعنی جنرل فیض حمید صاحب کو عمران خان صاحب نے اپنے مفادات کے لیے استعمال، نام نہیں لیا انہوں نے، میں اس کی تشریح کر رہا ہوں، انہوں نے کہا اپنے نام اپنے لیے استعمال کرے تو اس پر بھی قانون لاگو ہوتا ہے اور قانون اپنا راستہ لے گا. یعنی فیض حمید صاحب اور عمران خان صاحب کا تعلق ریٹائرمنٹ کے بعد فوج کی انکوائری کے اندر ثابت ہے. ٹھیک ہے جی. اور فوج عمران خان صاحب سے تحویل میں لینے کے حوالے سے بالکل کلیئر بھی ہے. ٹھیک ہے جی، یہاں یہ پوزیشن ہے. اگر میری اپنی اگر ذاتی اس میں رائے تو اگر میں ہوتا اس پریس کانفرنس میں پوچھتا کہ جناب فیض حمید صاحب اور جنرل باجوہ صاحب سے متعلق کیا کرنا ہے. الزامات تو آپ کے وزیر دفاع بھی فیض حمید اور جنرل باجوہ پہ لگا رہے ہیں، الزامات تو میاں محمد نواز شریف صاحب بھی فیض حمید اور جنرل باجوہ صاحب پہ لگا رہے ہیں. تو ان الزامات کو دیکھتے ہوئے کیا کوئی انٹرنل کوئی انکوائری ہے جنرل باجوہ صاحب سے متعلق؟ جنرل فیض حمید صاحب کا تو یہی ماننا ہے کہ میرے سے جو بھی بات میں تو جو میرا باس کہتا میں وہی کرتا تھا، لائک یہ والی چیز تھی. تو بہرحال پوزیشن کلیئر ہے جی. عمران خان صاحب کی انٹینشن جو ہے وہ بالکل درست ہے، ان کا جو خطرہ ہے وہ بالکل درست ہے. نام لیے بغیر ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی اپنی پریس کانفرنس میں اس چیز کو کیا جی. ادھر عمران خان صاحب نے پھر اس کا جواب دیا جی. اور ویسے تو علیمہ خان صاحبہ وغیرہ سے سلمان جمعرات تھی، سلمان اکرم راجہ سے ان سب سے ملاقات ہوئی. تو بہرحال اس میں القادر کیس میں علیمہ خان صاحب نے کہا جج جو ہیں وہ ضمانت دینے سے بھاگ رہے ہیں اور بہرحال یہاں سب چیز ہوئی. اور اب 7 ستمبر تک وہ القادر والے جو کیس ہے وہ 7 ستمبر تک اس کی سماعت ملتوی ہو گئی ہے. اور جو بشرا بی بی صاحبہ کی ضمانت جو
ان کی بریت کے اوپر جو فیصلہ محفوظ تھا، عدالت نے کہا جب اس ریفرنس کا فیصلہ ہوا تبھی اب ان کی بریت کا فیصلہ کریں گے. ہے نا مزیدار بات. اچھا، جیل میں گفتگو کی عمران خان صاحب نے. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ اگر ابھی آپ ذرا ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس دیکھ اور اس کے بعد عمران خان صاحب کی گفتگو دیکھ. انہوں نے جیل میں گفتگو کی عمران خان صاحب نے کہا اگر کوئی سمجھتا ہے کہ میں جیل میں رہ کر اپنی جگہ سے ہل جاؤں گا تو یہ اس کی خام خیالی ہے. ٹھیک ہے. دوسری طرف عمران خان صاحب کا اسٹانس ہو جائے تمام عمر جیل میں رہنے کے لیے تیار ہوں. عمران خان صاحب سمجھوتا کرنے سے انکار کر رہے ہیں جی. وہ اپنے نظریے پر قائم رہنے پر کھڑے ہوئے ہیں جی. اور سلمان اکرم راجہ صاحب بھی ملاقات میں تھے، تو اس کے بعد سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہاں تک کہا کہ عمران خان صاحب نے کہا وہ یزیدیت کے سامنے ڈٹے ہوئے. سر یہ بہت بڑے جملے، بہت بڑے جملے. اور وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ 16 جماعتوں کو حکومت دینے کا نظام آگے نہیں بڑھے گا، ہم ووٹ کی طاقت سے آگے بڑھیں گے، ڈیل نہیں کریں گے. تو عمران خان صاحب نے پرنسپل سٹانس پہ کھڑے ہیں. انہوں نے کہا رہی بات بلوچستان کی، آج تک بلوچستان میں کبھی فیئر الیکشن ہوئے ہی نہیں. آج تک اس وہ مینڈیٹ ہی نہیں ملا جو عوام نے اسمبلیوں میں جو پہنچایا تھا، ان لوگوں کو مینڈیٹ ہی نہیں ملا. لیکن آج تک فیئر الیکشن نہیں ہوا بلوچستان میں. عمران خان صاحب بلوچستان کی آواز کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم نے کہا ظلم کے خلاف لڑیں گے. تو سر یہ پوزیشن ہے. باقی چھوٹی چھوٹی خبروں میں یہ ہے کہ جنرل باجوہ صاحب کے بھائی کی ڈگری جعلی نکلی ہے، ان کو ایز اے ڈپٹی اسٹیشن چیف لندن ان کو نوکری سے برخاست کر دیا پی آئی اے نے. بہرحال بھائی بھی 73 سال کے تھے، برٹش نیشنل تھے، تو اس لیے 73 سال تک وہ نوکری کر رہے تھے. بہرحال ان کو انکوائری وغیرہ ہو گئی تھی. جنرل باجوہ صاحب کے بڑے بھائی ان کی جعلی ڈگری پہ گئے ہیں. صدر آصف علی زرداری آئے تھے اور ایک شہید کے گھر میں پرسہ دینے کے لیے، اور ان کو آج سی ایم مریم نواز صاحبہ نے ریسیو نہیں کیا، آج بھی نہیں کیا. اور جو اسپیکر تھے ملک احمد خان صاحب پنجاب اسمبلی کے، انہوں نے ان کو ریسیو کیا ہے. تو یہ سب چیزیں چل رہی ہیں جی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.